شارو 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 اي بہت سونی ویڈیو بن رہی ہے اوئے شارو اے شارو اے چا چا آیا رے شارو اے آئی تھی میں کیا نا میرا ہڑا مریا جا پجیا رے آجا وے کتیا آیا پجیا اڑیا اڑیا کرا منٹ مار آیا پتا آجا آیا چنگا پھر آجا آیا دوتے پیونے ہیں آجا اوری اوری آجا اوری آجا آجا اوری آجا سونے ہاں آجا اچھی سونتا دنوں آجا کمیا پھر آجا ਇਹਦਾ ਮਾਣ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਦੁਬਾਰਾ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਅੱਜ ਡੰਡਾ ਮਾਰ ਕੇ ਪਰਾਂ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ।